السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے یہاں سے وقت سمعت ان الولد الصغیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت سمعت, اور میں نے سنا ہے. حضرت مولانا اپنے روزے رکھنے کی وجہ بیان کر رہے ہیں کہ میں روزہ کیوں بھی رکھنا چاہتا ہوں. وقت سمعت, اور میں نے یہ بھی سنا ہے. ان الولد الصغیر, کہ بے شک چھوٹا بچہ, چھوٹا لڑکا. موصوف صفت یہ دیکھیے, الولد الصغیرہ. دیکھیے دونوں پر الف لام ہیں, دونوں جو ہے معرفہ ہیں, اور دونوں مذکر ہیں, دونوں پر زبر ہے, ٹھیک ہے, اور دونوں واحد ہیں. کہ بے شک چھوٹا بچہ, اذا صام, جب روزہ رکھتا ہے, کان لوالدیہ, تو اس کے والدین کے لیے ہو جاتا ہے, الاجر والثواب, اجر و ثواب, یعنی اس کے والدین کے لیے اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. اب لکھا جاتا ہے کہ ترجمہ ہم خود ہی کر لیں گے. اصل یہاں پر ورڈ یوز ہوا ہے کانا, یعنی ہو جاتا ہے, لیے والدی نہیں تھا, ٹھیک ہے, والدین جسے بولتے ہیں, لیکن وہ نون مضاف ہونے کی وجہ سے ختم ہو گیا. یعنی جب تسنیہ کو ہم مضاف بناتے ہیں تو نون ختم ہو جاتا ہے, تو اسی لیے وہ والدین کا نون ختم ہو گیا. تو اس کے والدین کے لیے, اس کے ماں باپ کے لیے, یعنی کس کے لڑکے کے, اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. وہ احبو, اور میں چاہتا ہوں, جو ہے احب یحبو, چاہنا, اور میں چاہتا ہوں, این ینالا, کہ حاصل کریں, نالا ینالو, حاصل کرنا, ان حرف ناصب ہے, تو دیکھیے ان کی وجہ سے وہ منصوب ہو گیا, کہ حاصل کریں, ابی و امی, میرے ابو اور میری امی, میرے ماں باپ حاصل کریں, الاجر و ثواب, اجر اور ثواب حاصل کریں. وقبل ابی, اور میرے ابو نے میری بات قبول کر لی. گویا قبیلہ قبول کر لینا, بات مان لینا, اور میرے ابو نے بات مان لی. ورضیت امی, اور میری امی بھی راضی ہو گئی. رضیہ یا رضا, راضی ہونا. رضیت دیکھیے واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, اور میری امی راضی ہو گئی. ودعت امی, اور بلا لیا میری امی نے. دعا یدعو, بلانا. دعت واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے. اور میری امی نے بلا لیا, کن کو, اصدقائی, میرے دوستوں کو. و اطرابی, اور میرے ہمجولیوں کو, میرے جو ہم عمر تھے ان کو بلا لیا. لسحوری, سحری کرنے کے لیے. سحور بولتے ہیں سحری کرنا, سحری کرنے کے لیے بلا لیا. معی, میرے ساتھ, کہ وہ میرے ساتھ سحری کریں. ف, تو, باتو, ان سب نے رات گزاری. کن سب نے, دوستوں نے اور ہمجولیوں نے. بات یا بیتو, رات گزارنا. فباتو, تو انہوں نے رات گزاری. فی بیتی, میرے گھر میں. وفی الساعت الرابعتی, اور چار بجے. ساعت بجے, الرابعہ چار, اور چار بجے. کب کے چار بجے؟ فی اللیل, رات کے. اور رات کے چار بجے. استیقظنا, ہم بیدار ہو گئے. وقدمت امی, اور میری امی نے پیش کیا. دیکھیں قدمت کا فاعل امی ہے. قدم, قدما, قدمو, قدمت, واحد مؤنث غائب کا صیغہ یوز ہوا ہے. اور میری امی نے پیش کیا, طعاماً لذیذاً, لذیذ کھانا, ٹیسٹی کھانا. طعاماً لذیذاً موصوف صفت ہے, لذیذ کھانا پیش کیا. ف, تو, اکلنا, ہم نے کھایا. وشبعنا, اور ہم آسودہ ہو گئے. ٹھیک ہے, آسودہ ہونا یعنی پیٹ بھر جانا. شبع یشبعو, پیٹ بھر جانا, اور ہمارا پیٹ بھر گیا, ہم آسودہ ہو گئے. ونمنا, اور ہم سو گئے. قلیلاً, تھوڑی دیر. پھر ہم تھوڑی دیر سو گئے, کیونکہ بہت جو ہے جلدی سحری کر لی ہوگی, اور پھر سو گئے. واستيقظنا, اور ہم پھر بیدار ہوئے, یعنی دوبارہ بیدار ہوئے. پہلی بار تو جو ہے سحری کے لیے بیدار ہوئے تھے, اب سحری کے بعد تھوڑا سا سو گئے تھے, پھر دوبارہ بیدار ہوئے. لصلاة الصبح, صبح کی نماز کے لیے ہم بیدار ہو گئے. ٹھیک ہے, آج کی ویڈیو میں اتنا ہی رکھتے ہیں. انشاءاللہ آگے ہم اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.